السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جامع جلاليا علم عمل كخازنا نور هداية نظر نبوة نسبة شاه مدينة. جامع جلاليا علم عمل كخازنا نور هداية نظر نبوة نسبة شاه مدينة. مدرسة ہے باغ جنت معلم ہے مثل گل شہد اس میں علم دین ہے طالبا ہے بلبل. مدرسة ہے باغ جنت معلم ہے مثل گل شہد اس میں علم دین ہے طالبا ہے بلبل. تا قیامت برستا رہے با خدا کے ساقینا. تا قیامت برستا رہے با خدا کے ساقینا. جامع جلالیا علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ. محنت سبحان سے ہے یہ جامعہ منور دل ہمیں قربا ہوا اساتذہ کے نظر نیک پر. محنت سبحان سے ہے جامعہ منور دل ہمیں قربا ہوا اساتذہ کے نظر نیک پر. کیا کہوں مقبول دارا کیا کہوں مقبول دارا سارا جہاں ہے دیوانا. جامع جلالیا علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ. جامع جلالیا علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ. مدرسہ وطن ہمارا ورق ہو جہاں میں کفن موت ہمیں دین و ایمان پر ہو جو شہد و علم. مدرسہ وطن ہمارا ورق ہو جہاں میں کفن موت ہمیں دین و ایمان پر ہو جو شہد و علم. بنا دے یا رب مرکز ہدایت بنا دے یا رب مرکز ہدایت نور کر ہمارے سینا. جامع جلالیا علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ. جامع جلالیا علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ. مدرسہ ہے باغ جنت معلم ہے مثل گل
شهد اسم علم دين ہے طالبا ہے بلبل مدرسہ ہے باغ جنت معلم ہے مثل گل شهد اسم علم دين ہے طالبا ہے بلبل تا قیامت برستا رہے تا قیامت برستا رہے با خدا کے ساقنا جامع جلال آل علم عمل کا خازنا نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ جامع جلال آل علم عمل کا خازنہ نور ہدایت نظر نبوت نسبت شاہ مدینہ السلام علیکم